بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو مختصر تعارف سیرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بتاؤں گی۔ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی ہدایت کے لیے کر عرب پر تقریباً 124,000 انبیاء علیہ السلام بھیجے، اس لیے کہ اللہ رب العزت ہر گزر یہ نہیں چاہتے تھے اس کے پیدا کیے ہوئے انسان جہنم میں جائیں۔ ہر قوم کے لیے اللہ رب العزت نے ہمیشہ نبی اور رسول بھیجے تاکہ وہ اپنی قوم کو اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اور احکام بتائیں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی ایک قوم کے لیے نہیں بلکہ پوری دنیا کے لیے، جن و انسان کے لیے مبعوث کیے گئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت قیامت تک کے لیے ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ مکرمہ میں عام الفریم بروز پیر 571 کو صبح کے وقت پیدا ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی والدہ مہاجہ حضرت آمنہ بنت وہب کے بعد سب سے پہلے حضرت صوبیہ نے، اور پھر حضرت حلیمہ بنت۔ اس طرح کی مزید ویڈیو کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا مت بھولیے، تاکہ اس طرح کی مزید ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں۔ شکریہ۔